کون ہے جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں تیری شہرخ سے زیادہ قریب ہوں اللہ کے سوا؟ کون ہے جو یہ دعویٰ کرتا ہے کہ بحر و بر کی سنتا ہوں اللہ کے سوا؟ کس کے پاس یہ دعویٰ ہے کہ کائنات کے ذرے ذرے پر اس کی نظر ہے سوائے اللہ کے؟ کس کے پاس یہ دعویٰ ہے کہ وہ خزانوں کا مالک ہے سوائے اللہ کے؟ کس کے پاس یہ دعویٰ ہے کہ طاقت کا وہ مالک ہے سوائے اللہ کے؟ اس